मार्च का पहला दिन था जब नियाज बेग मुंह अंधेरे आखिरी बार फसल को पानी लगाने के लिए खेतों में गया। 1 घंटे तक वो जर्द होती हुई गेहूं की फसल के दरमियान फिरता और पानी खुलने का इंतजार करता रहा। जब पानी खुला तो वो कदाल उठाकर कीचड़ में घुस गया और पानी काट काट कर मुख्तलिफ खेतों को लगाने लगा और बातें करने लगा। पहले तो 1 घंटे के बाद आया है नामुराद, और जो आया तो बर्फ की तरह लग रहा है वो झड़क कर बोला। पर ठहर, फिक्र ना कर, मेरा भी इतना गेहूं है कि 1 घंटे में घुड़सवार अहाता नहीं कर सकता। तेरा भी फिरते फिरते भुरकस ना निकल गया तो मुझे पकड़ लियो। तू बस 2 कदम चलकर ज़मीन में घुस जाता है। हैं, आ मेरे साथ, तुझे पता चले कहाँ तक जाना है। आ नहर के बच्चे बेईमान, इतना गेहूँ सारा गांव में किसी एक की मलकियत में नहीं है। मैं बुढ़ा आदमी हूँ, शर्म कर। जब जवान था तो पता है सारी सारी रात तेरे अंदर खड़ा रहता था और पता भी नहीं चलता था। इस गंदुम को बेचकर मुझे अपने बेटे की शादी करनी है। मुझे उसकी बीमारी का इल्म है, उसे एक औरत की ज़रूरत है। ये मर्द की बड़ी बीमारी है। हैं, उसने अंधेरे में इधर उधर देखा और अपनी कामयाब तशखीस पर दिल में हंसा। औरत को पाकर उसकी सारी काहिली दूर हो जाएगी और वो खुद ब खुद काम करने लगेगा। सुना तूने, किसी को बताना नहीं। नहर के बेवकूफ़ बच्चे हैं। वो मुंह फुलाकर हंसा और बढ़ती हुई सर्दी के असर को रोकने के लिए ज़ोर और शोर से बातें करने लगा। जब सर्दी की वजह से उसकी टांगें कांपने लगीं तो उसने पाँव खुश्क करके जूता पहना और कदाल कंधे पर रखकर किनारे किनारे फिरने लगा। सूरज तो नेज़े से ऊपर आ चुका था जब वो घर लौटा। मक्खन और बादाम मिले हुए गुड़ और भैंस के दूध का नाश्ता करने के बाद वो उठा और सब्ज़ी की काश्त के लिए ज़मीन तैयार करने के वास्ते निकल गया। हल को उठाकर कंधे पर रखते हुए उसने झुंझुलाकर छाती को मला। ये क्या सवेरे से हो रही है नामुराद, और सीने में फिरते हुए दर्द को गाली दी। सब्जी की ब्याई अब तक ख़त्म हो जानी चाहिए थी। फागन निकला जा रहा है। ये लौंडा अगर किसी काम का होता। बैलों के पीछे पीछे चलते हुए उसने दिल में बेटे के नाकारापन पर तासुफ का इजहार किया। हल चलाने के दौरान उसने दर्द को थोड़े थोड़े वक्फे से तेज़ होते हुए महसूस किया, मगर उसे काम और बातों के शोर में दबाए रखा। उसके अलावा उसे मक्खन और बादाम और गुड़ की खुराक पर मुकम्मल भरोसा था, जिसने हमेशा उसे घोड़े जितनी गर्मी पहुंचाकर सारी तकलीफ़ों से बचाए रखा था। किसान और बैल अगर मामूली तकलीफ़ों से बैठ जाएं तो दुनिया का काम हो चुके। दांत पीसकर उसने बैलों से कहा। सूरज सर पर पहुंच चुका था जब उसने सब्जी के लिए 6-6 इंच ज़मीन पलट कर रख दी। खेत के किनारे पर खड़ा हुआ वो थोड़ी देर के लिए ख़त्म किए हुए काम की मुसर्रत में सीने की तकलीफ़ को भूल गया। घर पहुंचकर उसने उबली हुई गाजरें खाईं और हुक्का पीने के लिए बैठ गया, मगर हुक्का उससे ज़्यादा देर तक ना चल सका। तंबाकू के हर कश पर दर्द में इजाफा होता गया। अभी सारे जानवरों के लिए चारा भी लेकर आना है, और फिर नियाज बेग के लिए तो हर बीमारी का इलाज काम था। सख्त मेहनत, पसीने के साथ सारी इंसानी और हैवानी बीमारियां दूर हो जाती हैं, उसने कहा, और रस्सी और दरांती उठाकर चारा काटने के लिए चल पड़ा। अहाता पार करते हुए उसने दिन भर के भूखे मवेशियों को रहम और मोहब्बत की नज़र से देखा। मैंने 2 बार खाया है और तुमने 4 बार खाया है, और उनका कोई ख्याल नहीं है, उसने रावल की गर्दन पर दरांती चबोते हुए कहा। जा तो रहे हैं, लड़का गर्दन मलते हुए गुस्से से बोला। चारा काटते हुए वो दर्द की शिद्दत से लड़के पर, दरांती पर और चारे पर गरजता रहा। अगर एक जानवर भी भूख से मर गया तो मैं तुम सबको घर से निकाल दूंगा। वो मेरे बड़े बच्चे हैं, तुम छोटे हो, औरतों की क्या परवाह है, उसने रऊनत से कहा। चारा काटकर उन्होंने 2 गड्ढे बनाए और सरों पर उठाकर झूलती हुई मखसूस चाल के साथ घर की जानिब रवाना हुए। सारे रास्ते वो बुखार और दर्द की शिद्दत से बेत की तरह कांपता रहा। उसके बदन पर बाल कांटों की तरह खड़े हो गए और जिल्द झिरझिरा रही थी। जब उसकी आंखों के आगे तारे नाचने लगे तो उसने आंखें बंद कर ली और दिल में बोला, मैं इन रास्तों पर आंखें बंद करके चल सकता हूँ, मैं यहाँ पैदा हुआ था। लेकिन घर के दरवाजे पर गड्ढा उसके सर से गिर गया और वो गर्दन पकड़कर वहीं बैठ गया। वो उसे उठाकर अंदर लाए और घर के तमाम नकली रेशम और सोत के लिहाफ उसे उड़ा दिए। दोनों औरतों ने उसकी छाती पर तिल्ली के तेल की मालिश की और पुदीने और जंगली बनफशे के फूलों की चाय बनाकर उसे पिलाई।
तेल और चाय की हरारत से वो होश में आ गया और नईम को बुलाकर हिदायतें देने लगा। सब्जी के लिए मैंने ज़मीन तैयार कर दी है। करेले और कद्दू के बीज अली की माँ से ले लेना और 4 दिन के अंदर अंदर बो देना, वरना ज़मीन ख़राब हो जाएगी। तुमने सरसों के फूलों को देखा है, फागन निकलता जा रहा है और गेहूं को अब पानी नहीं लगेगा। आज आखिरी बार लगा दिया। ये शायद उसी की बरकत है। बदबख्त बर्फ़ की तरह ठंडा था और चने चीत के पहले दिनों में तैयार हो जाएंगे, लेकिन तुम्हें उनकी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। उस वक्त तक मैं भला चंगा हो जाऊंगा। इस वक्त चारा काटकर जानवरों को डाल दो। सवेरे से भूखे हैं और घोड़ी के पिछले पाँव के नाल घिस गए हैं। चढ़ने से पहले नए ठोक लेना, वरना खर ज़ख्मी हो जाएंगे। नईम पुश्त पर हाथ बांधे खड़ा अच्छा बाबा कहता जा रहा था। बातें करते करते नियाज़ बेग की तकलीफ़ में इजाफा हो गया, लेकिन उसने अपने लहजे को बरकरार रखते हुए हिदायतें जारी रखीं। और काम करो, मेहनत से मैंने ये सब कुछ बनाया है। मेहनत से तुम इसे खड़ा रखोगे, वरना ये गिर जाएगा। मैं अच्छा हो जाऊं तो तुम्हारे लिए औरत की तलाश में निकलूंगा। फ़िक्र ना करो, औरतें नाकारा होती हैं, लेकिन किसान के लिए औरत बड़ी मुफीद होती है। फ़िक्र ना करो। वो होंठों में मुस्कुराया। अच्छा बाबा, नईम ने कहा। वो देर तक इधर उधर की बातें करता रहा। शाम के वक्त जब कमरे में दिया जला तो उसने आखिरी बार नईम को पास बुलाया। जब वो उसके सामने आ खड़ा हुआ तो उसने इसे नज़दीक आने का इशारा किया और उसे मजबूती से पकड़कर फूट फूट कर रोने लगा। मौत को सामने देखकर उसका सारा गुरूर ख़त्म हो गया था। इस वक्त वो फ़कत एक मरता हुआ इंसान और एक बाप था। बनफशे के फूलों की चाय और तिल्ली के तेल के बावजूद आधी रात के करीब वो मर गया। उसके जनाजे पर सारा गांव उमड़ आया। मरने वाले का बेटा रोशन आगा के बाद गांव का अमीर तरीन शख्स था और अभी कंवारा था। आने वालों में बाज़ ऐसे किसान भी थे जो उसके बाप के पुराने दुश्मन थे, और ऐसे भी थे जो उसकी सख्त तबीयत और उसकी डींगों की वजह से उसे नापसंद करते थे, और वो भी थे जो उसकी नई नई हासिल की हुई दौलत का ख्याल करके जलते थे। उस वक़्त वो सब गमज़दा दिखाई दे रहे थे और नईम के पास बैठे अफसोस ज़ाहिर कर रहे थे। जिस वक़्त मुझे ख़बर मिली मैं मकई के खेत में था। मेरे हाथ फावड़े पर रुक गए। यूँ लगा मेरे बच्चे के जैसे दिल पर किसी ने हाथ डाल दिया हो। एक बूढ़े किसान ने मुट्ठी हवा में लहरा कर कहा। मुझे मेरी औरत ने बताया कि चौधरी न इतना कहने के बाद दूसरे किसान ने ऐसा हुलिया बनाया कि सब समझे अब वो रोने वाला है। चौधरी नियाज़ बेग बड़ा बख्तावर आदमी था। जब वो जेल जाने लगा तो उसने रुक कर दोबारा रोने की कोशिश की। साथ ही कई सुनने वालों के चेहरे भी बिगड़ गए। बोलने वाला फौरन असली हालत पर आया और हाथ फैलाकर बात जारी रखी। इतने बड़े तरबूज उसके खेत में जो उसने मुझे दे दिए थे। हाय वो तरबूज अब कहाँ। वो झुका, लेकिन उससे पहले कि वो या सुनने वालों में से कोई रोता, उसने खुश्क आंखों से चारों तरफ देखा और बात जारी रखी। जब वो जेल से आया तो उसने कभी उन तरबूजों का जिक्र मुझसे ना किया। हाँ, कुछ देर तक रोने की बेसूद कोशिशों में उसका साथ देने के बाद हाजिरीन उसकी इस कदर सरीह बहानेबाजी से तंग आ गए और उनमें गुस्से की लहर बढ़ने लगी। एक मर्तबा जब वो झुका तो उसे इसी हालत में छोड़कर तीसरे किसान ने बेसब्री से अपनी बात शुरू कर दी। चौधरी बड़ा दिल वाला जवान था। जब मुझे मेले पर जाते हुए देखता तो हमेशा मेरी पीठ ठोंकता और कहता, ऐश कर बेटा, ऐश कर, ऐसे जिंदा दिल बूढ़े अब मर जाते हैं। इसी तरह एक ने बारी बारी किसानों की चालाक और बेफन अंदाज में मरने वाले को याद करके अफसोस जाहिर किया। जब उन्होंने जनाजा उठाया और बड़ी मुश्किल से दोनों वावेला करती हुई औरतों को लाश से जुदा कर चुके तो अयाज़ बेग अपने भारी ठगने जिस्म के साथ अंदर दाखिल हुए और थोड़ी देर तक वो दरवाजे में खड़े मजमे के ऊपर खला में देखते रहे। नईम ने दूर से उन्हें देखकर मुंह फेर लिया, मगर जब वो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए नज़दीक आए और अपना बूढ़ा पिलपिला हाथ उसके शाने पर रखा तो वो मुड़ा और सब लोगों के दरमियान उनसे लिपट कर रोने लगा।
नईम को गांव में रहते हुए चंद महीने हो चुके थे। उसने 2 जोड़ी बैल और ख़रीद लिए थे और अपने बाप की, अपनी और अयाज बेग की ज़मीन, जो सारी मिलाकर 4 जोड़ियों के लिए काफ़ी थी, अपनी निगरानी में मज़ारों से काश्त करवा रहा था। इस साल कटाई के मौके पर उसने गांव से बाहर एक कमरे का पक्का मकान बनवाया और उसमें मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार कर ली। आबाई मकान में दोनों औरतें, बच्चे और मवेशी रहते थे और नईम खाना खाने के लिए वहाँ जाया करता था। अपने बाप के आखिरी अल्फाज वो कभी ना भूला, काम काम काम। ये उसकी ज़िंदगी का मक़ूला था और काम ही से वो ज़मीनों और मकानों को गिरने से बचाए हुए था। अलग सुबह से लेकर दोपहर तक वो खेतों में रहता, हर रोज़ बढ़ती हुई फसल की रफ्तार देखता और मज़ारों को उसके मुतल्लिक़ हिदायत देता। हिस्से पर दी हुई ज़मीन की उसको फ़िक्र ना थी। ज़्यादा वक्त वो उस ज़मीन पर सर्फ करता जो ख़ुद काश्त थी, जिसके बैल और बीज उसके अपने और मज़ारे उसके मुलाजिम थे। दोपहर का खाना खाकर वो तंबाकू पीता और घंटा भर आराम करता। फिर उठकर किताबों में जिनसों की ख़रीदो फ़रोख्त और कर्ज़ और उधार का अगला पिछला हिसाब देखता। उसके बाद मवेशियों को देखने के लिए जाता और एक रोज़ छोड़कर बाकायदगी से घर में औरतों के पास जाकर बैठता। कायदे की रूह से इधर उधर की बातें करता, उनकी रोज़ाना की ज़रूरियात और शिकायतें सुनता, मकान की मुरम्मत, मक्खन के ज़ख़ीरे के मुतालिक पूछता और ये देखकर खुश होता कि दोनों औरतें अब मुकम्मल सुलह और दयानतदारी के साथ रह रही हैं। शाम के वक्त वो बाकायदगी से कभी कभी पूरी फ़ौजी वर्दी में पंचायत घर जाता, जहां वो फिर तंबाकू पीता और अगर मुंशी गैर हाज़िर होता तो पंचायत की सदारत करता और गांव के रोज़मर्रा के चोरी, अगवा वगैरह के मुकदमे सुनता। इस तरह वो अब छोटे मोटे ज़मींदार की तरह रह रहा था और गांव के बाशिंदों की नज़र में उसकी हैसियत मजबूत तर होती जा रही थी। लेकिन इस दिली इत्मीनान और फारिग़ुल बाली की ज़िंदगी और मवेशियों की एक भारी तादाद के बावजूद उसका मिजाज तेज़ और तुंद होता गया। मेल जोल वाले किसानों का कहना था कि ये खसूसियत उसे अपने बाप की तरफ से वरसे में मिली थी, लेकिन वो जानता था कि वो हमेशा से ऐसा ना था। उस पर वो अक्सर किसी छोटी मोटी बात पर अपने सही हाथ के एक ताकतवर घूंसे के साथ गांव के किसी कमीन या मज़ारे की नाक से खून जारी कर दिया करता, जिसकी नदामत को मिटाने के लिए उसे कटाई के मौके पर दिल खोल कर देना पड़ता। इसी आम इज़्ज़त अफ़ज़ाई के बावजूद वो ज़ाती ताल्लुकात बढ़ाने से हिचकिचाता था। गांव में मोहिंदर सिंह के बाद अब तक कोई शख्स उससे ज़्यादा करीब ना हो सका था। कभी कभी वो ज़मींदारी के मामलात रावल के सपुर्द करके अपना फ़ौजी थैला उठाकर चंद दिन के लिए अयाज बेग के पास दिल्ली चला जाता। ख़िज़ां के मौसम में वो दिल्ली गया तो अयाज बेग ने उसे सुनहरे हरूफ में छपा हुआ आला दर्जे के दबीज़ कागज़ का एक कार्ड दिया। ये सहरंगी कार्ड रोशन महल से जारी किया गया था और चंद दिन में होने वाली परवेज़ की शादी का दावतनामा था। उस पर अंग्रेज़ी ज़बान में उसका नाम और दावत की इबारत लिखी थी। इसी तरह का दूसरा कार्ड अयाज बेग के नाम का मेज़ पर पड़ा था। नईम ने उसे देखा और हल्के दिल से मेज़ पर रख दिया, लेकिन वो ज़्यादा देर उससे लापरवाही ना बरत सका। उसने दोबारा उठाया और रखा, हाथ में उलट पुलट कर देखा, फिर सलीके से तय करके अपने कोट की अंदरूनी जेब में रख लिया। अयाज बेग ने खिड़की पर झुक कर सिगार पीते पीते उसके तांबे के रंग वाले चेहरे को जर्द और फिर सुर्ख होते हुए महसूस किया। चलोगे? उन्होंने बज़ाहिर बाहर देखते हुए कहा। पता नहीं, नईम ने उंगलियां चटखाते हुए कहा। अयाज बेग ने सिगार को खिड़की के पत्थर पर मसला और उस ऐसे लहजे में जिससे नईम को कुछ अंदाज़ा ना हो सका कि वो किससे मुखातिब हैं, बोले, रोशन महल की दावत है, ऐसी दावतें रोज़ रोज़ कहाँ। मैदे में बदमज़गी महसूस करके नईम ने उगलदान में थूका और बेचैनी से छाती को मला। बालों को नारियल के तेल से चिकना करने के बाद नईम ने उन्हें ठीक तरह बिठाया और दाढ़ी मूंडी। रुखसारों को तौलिए से खुश्क करते हुए उसने ज़रा मायूसी के साथ देखा कि ठोड़ी के नीचे गोश्त नमूदार हो रहा था और जबड़ों के पास चेहरा फरबा होना शुरू हो गया था और देहात के तेज़ मौसमों में उसकी जिल्द को जो सफ़ेद और मुलाहिम थी खुरदरा कर दिया था। फिर उसने चर्मी थैले में से पूरा फ़ौजी तकरीबी लिबास निकाल कर पहना, टोपी पर में मुर्गाबी का पर लगाया, सीने पर जंगी मुलाजिमत की रंगीन रेन फीतियाँ
اور نیچے چمکتی ہوئی دھات کا کراس لٹکایا۔ اسی تھیلے میں سے آخری 3 فرانسیسی سگار نکال کر اوپر کی جیب میں رکھے اور جانے سے پہلے لکڑی کا ہاتھ احتیاط سے جیب میں ڈال کر آستین سے ڈھک دیا۔ روشن محل میں داخل ہوتے وقت کاغذ کی رنگ برنگی جھنڈیوں اور سرخ بجری کے راستے دیکھ کر اسے وہ دن یاد آ گیا جب وہ پہلی دفعہ یہاں آیا تھا۔ آج بھی پہلی دفعہ آ رہا تھا۔ پہلی دفعہ وہ ہمیشہ تقریبات پر ہی آتا تھا۔ یہ سوچ کر وہ دل میں ہنسا۔ ان سارے برسوں کے دوران روشن محل میں ایک گارڈن ہاؤس کے علاوہ کوئی تبدیلی نہ ہوئی تھی۔ باغ کے جنوبی کونے میں اونچے اونچے کیلے کے پودوں میں چھپا ہوا بانس اور لکڑی کا یہ گارڈن ہاؤس ایاز بیگ کے نقشے کے مطابق تیار کیا گیا تھا۔ یہ اسے وہاں داخل ہوتے ہی ایاز بیگ نے بتایا۔ گھاس کے کتوں پر، برآمدوں میں اور باغ کے راستوں پر آج اس پہلی والی تقریب سے کہیں زیادہ چہل پہل تھی۔ دعوت ولیمہ پر مدعو انسانوں کا ایک ہجوم تھا جو باتوں اور کہکہوں کے شور میں ادھر سے ادھر جا رہا تھا۔ بیچ بیچ میں اسے مانوس شکلیں بھی نظر آئیں۔ یہ وہی لڑکے اور لڑکیاں تھے جن کے ساتھ چند برس پیشتر وہ انہی درختوں کے نیچے کھیلا کودا تھا اور اب جوان ہو چکے تھے۔ انہیں دیکھ کر اسے اپنا جوان ہونے اور ایاز بیگ کے بہت بوڑھے ہو جانے کا خیال آیا۔ مبارک ہو۔ ان دونوں نے پرویز کا ہاتھ ملایا۔ ہیلو۔ پرویز نے گرم جوشی سے نعیم کے ساتھ مصافحہ کیا اور دیر تک اس کا ہاتھ تھامے اس کی آنکھوں میں پرانی دوستی کو تلاش کر کے محبت سے ہنستا رہا۔ پھر وہ مڑ کر ایاز بیگ سے بولا، معاف کیجیے گا، میری بیوی ابھی ادھر گئی ہے۔ کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، ایاز بیگ نے کہا۔ پھر نعیم نے ہاتھ اٹھا کر خالہ کو سلام کیا۔ ادھیڑ عمر خوبصورت عورت نے پسندیدگی کی نظروں سے اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ بہت دن کے بعد آئے ہو نعیم میاں، اس نے کہا۔ نعیم مسکرایا۔ اسی وقت اس نے اپنے آپ کو بہت سے آشنا ہنستے ہوئے چہروں میں گھیرا پایا۔ ہیلو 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 کا شور اٹھا اور اسے اتنے ہاتھ ملانے پڑے اور ایسے زوردار طریقے پر پرانی دوستی کو تازہ کیا گیا کہ اس کا بازو تھک گیا۔ یہ وہی پرویز اور عذرا کا گروپ تھا۔ کہاں چلے گئے تھے نعیم؟ اتنی دیر کے بعد ایلس گریگسن نے اپنے مخصوص تیز مسرت لہجے میں پوچھا۔ جنگیں فتح کر کے آ رہا ہے، دکھائی نہیں دیتا؟ ملامت بار نظروں سے ایلس کو دیکھتے ہوئے ارشد نے نعیم کے جسم کی ساری لمبان کی طرف اشارہ کیا۔ معصوم طلعت جو ویسی کی ویسی چھوٹی سی لڑکی تھی بولی، ارے نعیم، اوہ تم تو ہیرو بن چکے، سچ مچ کے سب میں سے اب تمہاری ہیرو ورشپ ہوگی۔ جوش مسرت سے اس نے آنکھیں میچ لیں اور مٹھیاں کس کر کانوں پر بجانے لگی۔ ہم نے اخبار میں پڑھا تھا، شیری نے کہا۔ کیا؟ نعیم نے پوچھا۔ تمہارے کارنامے کے متعلق، اور ایک لمحے کے بعد اس کے ارد گرد خاموشی چھا گئی اور اس نے پشیمان ہو کر موضوع بدل دیا۔ تم ہندوستان میں تیسرے آدمی ہو جسے یہ اعزاز دیا گیا ہے۔ ہاں، وہ آہستہ سے ہنسا۔ ان کی اس بے ضرورت چشم پوشی پر اسے صدمہ ہوا۔ ہیلو۔ عقب سے کسی نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ صاحبزادہ صاحب، نعیم نے مڑ کر مصالحہ کیا۔ ارے میاں، کہاں غائب رہے اتنے برس؟ بڑے میدان مار کر آ رہے ہو، واللہ کیا شاندار سپاہی ہو، ہا ہا ہا۔ وحید نے پسندیدگی سے اسے دیکھا۔ اب تو بڑے مشہور و معروف آدمی۔ نعیم، تم ان سے ملے؟ شیری نے بات کاٹ کر کہا۔ بیگم بلقیس وحید الدین آف۔ ہاں، میری بیوی سے ملو نعیم۔ آپ انہیں نہیں جانتی ہیں بلقیس بھابی، طلعت نے معصومانہ انداز میں کہا۔ آپ انہیں نہیں جانتی؟ ارے واہ بھائی نعیم، یعنی نعیم احمد خان ہمارے بہت پرانے دوست ہیں۔ بلقیس نے انجانے پن سے سر کو خوبصورت جنبش دی۔ وہ ایک پتلی سی زرد و جاگیردارانہ نقوش والی لڑکی تھی۔ نعیم نے ذرا جھک کر احتیاط سے اسے سلام کیا۔ وہ عمداً زیادہ اخلاق برتنے کی کوشش نہ کر رہا تھا۔ اس میں ایک قدرتی رعونت آ گئی تھی جو اس کی آنکھوں اور ہونٹوں کی کرختگی سے برابر میل کھاتی تھی۔ اس کے ساتھی اس کی شخصیت میں اس تبدیلی کو اشتیاق سے دیکھ رہے تھے۔ وہ اسے گھیرے اس کے چست بے داغ فوجی لباس اور چمکتے ہوئے کراس اور ٹوپی کے پر کو تعریفی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہکہے لگا رہے تھے۔ درمیان میں وہ اپنے آپ کو سنبھالے سب میں سے سر نکالے کھڑا سنجیدگی اور احتیاط سے ہنستا رہا، اس شخص کی طرح جو بیک وقت مغرور، رنجیدہ اور مسرور ہو۔ جب مہمان زیادہ اکٹھے ہونے لگے تو وہ اسے کمروں کی طرف لے گئے اور چند ایک ادھر ادھر بکھر گئے۔ اندر اس کا اتنے لوگوں سے تعارف کرایا گیا کہ اسے سگار پھینکنے کے لیے باہر جانا پڑا۔
موٹے موٹے व्यापारियों اور जागीरदारों और सियासी लीडरों ने उसे बेइतनाई से देखा और फानूसों की रोशनी में सोफे में धंस कर बैठे हुए बातें करते रहे। जवान अहदेदार जो परवेज़ और वहीद के दोस्त थे उसी खुशदिली के साथ इससे मिले जो इन लोगों का खासा था। अंग्रेज़ औरतों और मर्दों ने उसके सीने पर लटकते हुए क्रॉस की इज्जत में अपनी जगह खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया और अपने नज़दीक बैठने के लिए कहा। उसने कई जगह रुकना चाहा लेकिन अरशद, शीरीन और गयास उसके साथ चिमटे हुए थे। इन खुशदिल लोगों के लिए नईम एक दूसरी दुनिया का बेहद दिलचस्प बाशिंदा था जो तबक़ाती इख्तलाफात के बावजूद मग़रूर और बावक़ार था और किसी तरह से उनके दोस्तों के हल्के में शामिल हो चुका था और इस वक्त फ़ौजी लिबास में बेहद दिलकश लग रहा था। आखिर इस गहमा गहमी से तंग आकर वो एक जगह पर बैठ गया। ये एक उधेड़ उमर ज़मींदार था जिसने अपने पास उसे जगह दी। उसने देहाती रईसों का लिबास पहन रखा था। नौजवान, तुम फ़ौज में मुलाजमत कर चुके हो। फ़ौज वाकई तुम जैसे नौजवानों से बनती है जो मुल्क फ़तह करती है। जवानी में मैं भी फ़ौज में भर्ती होना चाहता था लेकिन मेरा वज़न कम था। शायद मैं ज़मींदारी के लिए ही मौजू था। उसने नईम को छाती पर छुआ। कैसा आलीशान तमगा है। मैंने दूर से देखकर पहचान लिया था कि तुमने असली जंगें लड़ी हैं। असल बात तो ये है भाई कि मैं सादा सा आदमी हूँ, लेकिन जब तुम अंदर दाखिल हुए तो मेरा दिल चाहा कि तुम मेरे पास आकर बैठो। तुमने बुरा तो नहीं माना? ओह हरगिज़ नहीं। दरअसल मैं फ़ौज का इब्तदा ही से शेदा हूँ, लेकिन मैं शायद ज़मींदारी के लिए ही मौजू था। ज़मींदारी के लिए ही मौजू था। तुम कहाँ से आ रहे हो? रोशनपुर से। आहा, फिर तो तुम मेज़बानों में शामिल हो। वो कम पढ़े लिखे खुशबाश देहाती रईसों की तरह हंसा और नईम को कंधे पर थपथपा कर बोला, रोशन आगा से मेरी मुलाकात बम्बई में हुई थी, एक बार बस। मगर क्या वज़ादारी है साहब, गाज़ियाबाद से मुझे बुला भेजा। आपका ताल्लुक़ कहाँ से है? नईम ने पूछा। मुख्तसर सी ज़मींदारी है भाई गाज़ियाबाद में, लेकिन मेरे बागों में अव्वल दर्जे का गुलाब होता है। जंग में तुमने फूल कहाँ देखे होंगे? मेरा गांव फूलों का गांव है, गुलाब के फूलों का गांव। तुम वहाँ ज़रूर आना। ये बात तो नहीं, गैर मुल्कों में मैंने बहुत से अच्छे अच्छे फूल देखे हैं। अभी तो मैं ब्याई की तैयारी कर रहा हूँ जब रोशन आगा का संदेश मिला। आप कौन सी गंदम बोते हैं? नईम ने दिलचस्पी से लेते हुए पूछा। सफ़ेद। रोशनपुर में सुर्ख गंदम होती है, मैं जानता हूँ, जो एकड़ में मुश्किल 20 मन उतरती है। मेरी सफ़ेद गंदम है। वो इसी तरह बातें करते रहे। कुछ ही देर में नईम उसके बातूनी पन से उकताकर और गाज़ियाबाद आने का वादा करके उठा और बरामदे में निकल आया। सिगार जलाकर उसने इधर उधर देखा। परवेज़, अरशद वगैरह गायब हो चुके थे और उधेड़ उम्र के बावकार अजनबी इंसान उसके इर्द गिर्द चल फिर रहे थे। अगले बरामदे में उसकी मुठभेड़ रोशन आगा से हो गई। आह नईम, वो मुसर्रत और ताज्जुब से बोले। नईम ने झुक कर सलाम किया। तुम यहाँ क्यों नहीं आते? वो उसके कंधे पर हाथ रखकर शफकत से बोले। नयाज़ बेग की मौत का हमें बहुत रंज हुआ। हमारा पैगाम मिल गया था? जी हाँ, हम लोग एक ही नस्ल के आदमी थे, नयाज़ बेग और अयाज़ बेग और हम। अब तुम लोगों को चाहिए कि हमसे मिला करो। नई नस्ल कुछ इस कदर बेमुरवत वाक़ हुई है। वो उदासी से हंसे और गुजर गए। कमरों में से अभी तक कई नज़रें उस पर मरकूज़ थीं, ख़ुसूसन ख़वातीन इस फ़ौजी लिबास और सीधे जिस्म वाले शख्स को देख रही थी जिसके चेहरे की पैदाइशी खूबसूरती के साथ नकुश, खालिस मर्दाना करख्तगी और भारीपन ने मिलकर उसमें बला की कशिश पैदा करती थी और जो सर उठाए एक हाथ जेब में डाले बरामदों में घूमता फिर रहा था। फिर खाना शुरू होने की खबर नामालूम तरीक़ से चारों तरफ फैल गई और मेहमानों का हजूम बाहर की तरफ, जहां खाने की मेज़ें लगी थी, निकलने लगा। पाम के एक बड़े गमले पर पैर रखे सिगार पीते पीते उसने अपने कतई बेवजह ज़ूद रंजी को महसूस किया। वो सब एक एक करके उसके पास से गुजरते गए। बरामदे के आखिर पर ऊपर की मंजिल को जाते हुए लकड़ी के जीने पर से उतरती हुई अज़रा का सामान खाला से हुआ। बीबी, आप कहाँ गायब हो गई थी? सारे मेहमान तो आ चुके हैं, खाला ने कहा। अज़रा लकड़ी के जंगले पर हाथ रखे बेदहानी से खड़ी रही। नीचे बरामदे में नईम उनकी तरफ पुश्त किए खड़ा था। खाला, आप उससे मिली? नईम, हाँ, वो इसी तरह दिलकश और खलीक है। खाला ने सहम कर बात शुरू की। लेकिन ओह, मैं बयान नहीं कर सकती। जैसे दिसंबर में पत्थर की दीवार, उसका एक बाजू ज़ाया हो गया,
اس کی آنکھوں میں سرد مہری ہے موت، وہ کپ کپا کر زینہ چڑھنے لگیں۔ نعیم باہر جانے کے لیے مڑا، اسی وقت عذرا جیسے ہوا پر چلتی ہوئی اس کے سامنے آ کر رک گئی۔ چند سیکنڈ تک دونوں ششدر کھڑے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ اس نے ہندوستانی شادیوں کا زرتار لباس پہن رکھا تھا اور بے حد زرد نظر آ رہی تھی۔ پھر نعیم نے سنبھل کر سگار کی راکھ جھٹکی اور اسی سرد لا تعلق لہجے میں بولا، عذرا بیگم کیسی طبیعت ہے؟ میں کھانے پر جا رہا تھا۔ اچھا چلیے، عذرا نے اس کی نظروں سے بچنے کے لیے دور ہجوم کے ایک حصے پر دیکھتے ہوئے بے خیالی سے کہا، لیکن کوشش کے باوجود اس کے قدم نہ اٹھ سکے۔ نعیم بد اخلاقی سے گملے پر پیر رکھے کھڑا رہا۔ باہر کھانا کھاتے ہوئے لاتعداد مہمانوں کا شور آہستہ آہستہ اٹھ رہا تھا اور وہ دونوں وہاں خاموش کھڑے اس ملاقات کے بے ڈھنگے پن کو، ایک دوسرے کے وجود کو شدت اور بے چینی کے ساتھ محسوس کر رہے تھے۔ غیر محسوس طریقے پر نعیم نے فیصلہ کیا کہ اب بات کرنے کی قطعی ضرورت نہیں ہے۔ آخر عذرا نے اس تکلیف دہ خاموشی کو توڑا، بہت دنوں کے بعد آپ سے ملاقات ہوئی ہے۔ میں کام میں لگا تھا، نعیم نے ایک مصروف آدمی کے لہجے میں مختصراً کہا اور عذرا کے وجود کی نفی کرنے کو سگار کا دھواں اس کے منہ پر چھوڑا۔ لیکن ایک دوسرے کی موجودگی کا احساس شدت اختیار کر گیا اور وہ ایک بار پھر برتنوں کے ٹکرانے اور انسانی آوازوں کے ملے جلے شور کے نیچے خاموش ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ برآمدے کے بیرونی شور اور اندرونی سناٹے کو انہوں نے ایک ساتھ محسوس کیا۔ بے چین لمحے ایک ایک کر کے ان کے سروں پر ٹپکتے رہے، ٹپ ٹپ ٹپ، حتیٰ کہ انہوں نے محسوس کیا کہ ان کی ملاقات اور یہ گفتگو انتہائی مضحکہ خیز اور بے مصرف ہے۔ آپ جنگ میں گئے تھے، عذرا نے سرسری طور پر کہنا چاہا مگر اس کی آواز گھٹ کر رہ گئی۔ اچانک نعیم کا زخمی احساس انتہا پر پہنچ گیا۔ تیز تیز سانسوں کے ساتھ اس کی چھاتی اٹھنے لگی اور بیٹھنے لگی اور وہ رک رک کر بولا، ہاں مجھے حکومت میں ملازمت مل گئی تھی، باوجود تمہارے باوجود۔ ایک جھٹکے سے عذرا نے اس کی طرف دیکھا، شدید رنج سے اس کے ہونٹ اور گال کانپ اٹھے۔ نعیم تم مغرور ہو، اس نے کہا۔ دفعتاً آنسوؤں کا ایک ریلا اس کی آنکھوں میں اور حلق میں اودھ کر آیا اور اس وقت دونوں نے اپنی اپنی جگہ پر ایک ہی وقت میں دیکھا اور محسوس کیا کہ محبت کا جذبہ فاصلے، اختلاف اور چوبی بازوؤں کے باوجود طاقتور ہے۔ وہ مڑی اور دوڑتی ہوئی خالی کمرے میں داخل ہو گئی۔ عذرا، عذرا! نعیم اس کے پیچھے لپکا۔ کمرے سے گزرتے ہوئے ایک ملازم نے عذرا کو روتے ہوئے دیکھا اور ٹھٹک کر رک گیا۔ پھر اس نے دروازے کی طرف دیکھا اور چپکے سے باہر نکل گیا۔ چمڑے کی ایک بڑی سی مطالعے کی کرسی میں پوری طرح سما کر بیٹھی ہوئی عذرا نے ہونٹ سختی سے اندر کی طرف داب رکھے تھے اور چھوٹی سی لڑکی کی طرح دکھائی دے رہی تھی۔ جذبات کے ہنگام سے اس کا چہرہ زرد اور خوف زدہ تھا۔ نعیم فرش پر ایک گھٹنا ٹیک کر بیٹھ گیا اور اس کے ہاتھ کو ہاتھ میں لے کر گھورنے لگا۔ نعیم! دیر کے بعد عذرا نے ہونٹ ڈھیلے چھوڑ کر صاف اور کمزور آواز میں کہا، عورتیں بے شرم نہیں ہوتیں پر محبت ضرور کرتی ہیں، مجھے معاف کر دو، معاف کر دو۔ وہ اس کے ہاتھ میں منہ چھپا رہا تھا۔ پھر وہ ہوا جو روشن پور والوں کی تاریخ میں آج تک نہ ہوا تھا اور حقیقتاً جو ہندوستان کے جاگیردار اور امراء کے طبقے میں بہت ہی کم ہوا تھا۔ روشن پور پر موت کا سکوت طاری تھا اور موسم خزاں کی وہ شام اونچی چھتوں والی اس مہیب عمارت پر آہستہ آہستہ جھکتی آ رہی تھی۔ برآمدوں میں اور بند دروازوں اور کھڑکیوں کے شیشوں پر روشنیاں جل رہی تھیں لیکن کوئی متنفس نظر نہ آ رہا تھا۔ گھر کے تمام نوکر گھر کے پچھواڑے اپنے اپنے کمرے میں بیٹھے تھے اور برآمدوں میں قدم دھرتے ہوئے ڈر رہے تھے۔ سڑک پر سے گزرنے والوں کو پہلی نظر میں سنسان برآمدے اور روشوں پر اکٹھے ہوئے خشک پتوں کے ڈھیر دیکھ کر اس جگہ کی ہمہ گیر ویرانی کا احساس ہوتا تھا۔ اوپر کی منزل میں سرخ شیشوں والے بڑے دریچے پر یوکلپٹس کے پتے سایہ کیے ہوئے تھے۔ ان کے پیچھے عذرا کے کمرے میں خالہ پلنگ کے کونے پر بیٹھی تھی۔ پلنگ پر عذرا گھٹنوں اور کوہنیوں کے بل اوندھی لیٹی ہوئی تھی۔ کمرے کی فضا پر دھماکے سے پھٹنے والی خاموشی طاری تھی۔ آہ! خالہ نے ہاتھ اٹھا کر ہوا میں پھیلائے اور پھر گرد میں رکھ دیے۔
کس قدر خوفناک، آج تک ایسا نہ ہوا، کبھی نہیں، تم سوچ نہیں سکتی۔ کچھ دیر تک وہ عذرا کی بے حرکت پشت کو دیکھتی رہیں، پھر سر کو دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر آہستہ آہستہ دبانے لگیں۔ عذرا اٹھ کر آتش دان کی طرف گئی اور کمرے کی طرف پشت کیے دیر تک کھڑی رہی۔ کیا نہیں ہوا؟ اس نے بظاہر کانچ پر دھرے دھات کے مجسمے سے پوچھا کہ روشن پور والوں کی لڑکیاں نچلے طبقے میں شادی کریں۔ خالہ نے سر چھوڑ کر کہا۔ عذرا کلدار گڑیا کی طرح مڑی۔ بجلی کی روشنی میں اس کے دبلے چوبی چہرے میں سے پیلاہٹ پھوٹ رہی تھی اور اس کی آنکھیں خشک اور پھیلی ہوئی تھیں۔ نچلا طبقہ؟ نچلا طبقہ کیا ہے؟ اس نے ایک ساتھ سختی اور بے چارگی سے کہا۔ کیا وہ کمین ہے؟ کیا وہ ہماری زمین کاشت کرتا ہے؟ اس کے پاس اپنے مویشی نہیں ہیں، گھوڑے اور مکان؟ ان چیزوں کی کوئی وقت نہیں، ان کے باوجود وہ بے حیثیت ہے۔ اس کا باپ ایک معمولی کسان تھا۔ خالہ نے اس عورت کے پرعزم اور جسارت آمیز لہجے میں بات کی جو خود باحیثیت طبقے میں چور دروازے سے داخل ہوئی تھی، اپنی زندگی سے بیک وقت خوفزدہ اور مطمئن ہو۔ اور اس کے پاس تمہارے لیے کچھ ہے، تم نادان ہو، اسے ایک کسان کی عورت کی ضرورت ہے۔ وہ کسان نہیں ہے، عذرا نے اسے اسی عزم اور بےچارگی سے کہا۔ وہ پڑھا لکھا ہے، وہ یہاں پر بھی رہ سکتا ہے۔ اور اس نے دھات کے مجسموں کو مضبوطی سے پکڑ لیا اور اس کی بے جان آنکھوں میں دیکھ کر بولی۔ کیا وہ بہادر نہیں ہے؟ اوہ! خالہ دکھ سے ہنسی۔ ہاں، وہ بہادر ہے اور مغرور اور پرکشش بھی، لیکن وہ ناکارہ ہو چکا ہے۔ وہ عذرا نے دہل کر اسے دیکھا اور پہلی بار اس کی آنکھوں میں خالہ کے لیے خوف اور نفرت کا جذبہ پیدا ہوا۔ بوڑھی عورت نے اسے دیکھا اور اپنی بات ختم کرنے کا عزم کھو دیا۔ کمزور آواز میں بولی، اور روشن آغا، تم انہیں صدمہ پہنچاؤ گی۔ عذرا، جس نے چند لمحے پہلے سفید ہونٹ دانتوں میں دبا کر اپنے آپ کو رونے سے روکا تھا، یکلخت پریشان ہو گئی۔ اس نے ٹھٹک کر دوسرے کمرے میں کھلنے والے دروازے کی طرف دیکھا اور بھاگتی ہوئی آ کر پلنگ پر گر پڑی۔ بابا! نہیں نہیں بابا، وہ مجھے نہیں روکیں گے، نہیں! خشک آنکھوں کو ہاتھوں سے ڈھانپ کر اس نے دہرایا۔ خالہ دل میں رحم اور محبت اور مستقل کا خوف لیے خاموش بیٹھی رہی۔ پھر اس نے آہستہ سے عذرا کی پشت پر ہاتھ رکھا۔ اٹھو بی بی، کھانا کھاؤ۔ نہیں نہیں، عذرا نے دہرایا۔ بابا سے کہہ دو کہ میں انہیں صدمہ نہیں پہنچاؤں گی، نہیں۔ ساتھ والے کمرے میں روشن آغا دیواروں کے ساتھ ساتھ چکر لگاتے ہوئے تھک کر بیٹھ گئے تھے۔ بازو سینے پر باندھ کر انہوں نے آنکھیں بند کر لی تھیں اور سر صوفے کی پشت پر ٹیک دیا۔ ان کا چہرہ بہت بوڑھا نظر آ رہا تھا۔ پرویز کونے کے اسٹول پر سے اٹھا اور اپنا سیاہ ہیٹ اٹھا کر چپکے سے باہر نکل گیا۔ باغ کی طرف کھلنے والے دریچے کے آگے صوفے پر اس کی ماں اور بیوی اور رشتے کی بہن شیرین خاموش بیٹھی دہشت سے روشن آغا کو دیکھتی رہیں۔ دروازے کے رستے عذرا کے ہولے ہولے سسکنے کی آواز آ رہی تھی اور باہر باغ کے نیم تاریک سنسان راستوں پر خزاں کی ہوا میں خشک پتے کھڑکھڑا رہے تھے۔ اس کے بعد اس سلسلے میں جو کچھ ہوا اس کا ذکر اس کہانی کے احاطے سے باہر ہے۔ مختصر یہ کہ جاڑوں میں نعیم اور عذرا کی شادی ہو گئی۔ پھر بھی یہ بتانا ضروری ہے کہ اس شادی کو روکنے کے لیے جو دیوانہ وار کوششیں ہوئیں اور صوبے بھر کے تعلق داروں کی جانب سے اس انتہائی مضحکہ خیز خیال کی جو مخالفت ہوئی، وہ امراء کے اس طبقے کی اپنی انفرادیت اور علیحدگی برقرار رکھنے کی خواہش کی خصوصیت سے مظہر تھی۔ شادی بہرحال عذرا کی قوت ارادی کی بدولت، جس نے کہ اس سے پہلے کہ روشن آغا اس تکلیف دہ اسکیم سے تعاون کرنے پر اپنے آپ کو مجبور کرتے، گھر کے دوسرے افراد کو اپنی بے پناہ بےچارگی اور عزم سے متاثر کر دیا تھا، انجام پائی۔ گاؤں کے باغ میں روشن آغا نے انہیں شاندار مکان بنا کر دیا جس میں دونوں نے رہائش اختیار کی، مگر کچھ عرصے کے بعد عذرا کثرت کے ساتھ طویل وقفوں کے لیے دلی جا کر رہنے لگی، جہاں کی اونچی چمکدار زندگی میں گاؤں کی پرسکون اور غیر دلچسپ فضا کے مقابلے میں اس کے لیے زیادہ کشش تھی۔ اس کی غیر موجودگی میں نعیم زیادہ تر وقت روشن آغا کی زمینداری کے معاملات پر صرف کرتا، جس کا تمام تر بندوبست اب براہ راست اس کی زیر نگرانی ہو رہا تھا۔ ایسی صبح تھی جب بہار کا زور ٹوٹ چکا ہوتا ہے اور دھوپ میں تیزی آ جاتی ہے، جب پتوں کا رنگ شوخ سبز سے گہرا سبز ہو جاتا ہے اور ڈالیوں پر موسم بہار کے آخری پھول کھلتے ہیں اور آسمان مٹیالے اور گرم ہونا شروع ہوتا ہے، جب اوس گرنی بند ہو جاتی ہے اور عورتیں رات کو سونے کے لیے گھر کی چھت
پر باہر نکل آتی ہیں اور مرد دن بھر درانتیوں کے دندانے بناتے اور بیلوں کے کھر صاف کرتے رہتے ہیں، اور ان کی آنکھوں میں کٹائی سے پہلے کا خوف سایہ کیے رہتا ہے اور ہونٹوں پر پپڑی جمی ہوتی ہے جب دور دور تک سونے کے رنگ کی تیار فصل گرد کے طوفانوں میں لہراتی ہے اور چنبیلی کے پودوں پر گرما کی پہلی کلیاں نمودار ہوتی ہیں۔ سورج نعیم کے مکان کی دیواروں سے اونچا آ چکا تھا اور دھوپ صحن میں پھیلتی جا رہی تھی۔ عذرا پچھلی شام کو دلی سے لوٹی تھی اور رات بھر وہ خوب لپٹ کر سوئے تھے۔ چنانچہ صبح وہ خوش و خرم اٹھے تھے۔ نعمت خانے کے فرش پر بیٹھ کر زور زور سے ہنستے اور باتیں کرتے ہوئے انہوں نے سرخ سنتروں اور بھنے ہوئے جو کے دلیے اور دودھ کا ناشتہ کیا تھا۔ پھر انہوں نے چائے پی اور مویشیوں کے احاطے میں نکل گئے۔ بھوری بھینس کی گردن کا زخم کھلوا کر دیکھا اور اپنے سامنے جانوروں کے رکھوالے سے اس پر ہلدی اور سرسوں کے تیل کی پٹی کرائی۔ پھر وہ دوسرے جانوروں کے پاس سے گزرے اور نعیم نے، جو گزری رات کی جسمانی آسودگی کے زیر اثر ملنسار موڈ میں تھا، ہر ایک جانور سے الگ الگ اس کا حال پوچھا۔ دھوپ میں جگالی کرتی ہوئی سیاہ اور سفید گایوں، بھینسوں، بھیڑوں اور دوسرے مویشیوں نے اس کا جواب اپنی سیاہ آنکھوں کے ساتھ اس کانے اور لاتعلق انداز میں دیکھ کر دیا جس کے ذریعے سے مویشی اپنی آسودگی اور گہری محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ صرف دونوں گھوڑے خوشی سے ہنہنائے اور دموں کو پھندنے کی طرح ہوا میں لہرایا، جس سے نعیم نے اپنے باپ کی بات دہرائی کہ گھوڑا کسان کا عقل مند اور نزدیک ترین رشتہ داروں میں سے ہوتا ہے۔ مویشیوں سے ملاقات کرنے کے بعد انہوں نے رکھوالی کے کتوں کو صبح کا کھانا کھاتے ہوئے دیکھا اور دوپہر کے راتب کے متعلق نوکر کو ہدایات دیں۔ پھر وہ گوالے کی کوٹھری میں گئے اور صبح کے دودھ کی مقدار دیکھی۔ وہیں پر انہوں نے کل شام کی اتری ہوئی بھیڑوں کی اون کا معائنہ کیا۔ پھر وہاں سے وہ گھر کے پچھواڑے سبزی کی کیاریوں میں گئے اور شیشے کی طرح چمکدار پانی کو شراٹے سے نالی میں بہتے اور آگے جا کر خاموشی سے مختلف راستوں میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ نئی کیاریوں میں پانی انتہائی خاموشی کے ساتھ اپنے رستے میں آنے والے ہر بھورے اور خشک مٹی کے ڈیلے کو سیاہ کرتا ہوا گہرائیوں میں اتر رہا تھا، جہاں پڑے ہوئے چھوٹے چھوٹے بیجوں کے ہزاروں ننھے ننھے سوراخوں میں رچ بس کر انہیں نرم اور گداز بناتا ہوا نازک نازک ریشمی کونپلوں کی تخلیق کر رہا تھا، جو پانی کے اترنے ہی کے ساتھ خاموش اور چور انداز میں بڑھتی اور زمین پھاڑ کر باہر نکلتی آ رہی تھیں۔ عذرا کے کندھے پر ہاتھ رکھے رکھے یہ سب دیکھ کر اور محسوس کر کے نعیم کی آنکھیں تخلیق کے سرور سے مند گئیں، اور اس نے سوچا کہ وہ بنیادی طور پر کسان ہے اور کسان کا بیٹا ہے، اور عذرا کی اونچی چھتوں والی دنیا میں وہ چور دروازے سے داخل ہوا ہے۔ لیکن اس خیال نے، جس نے کہ آگے جا کر زندگی میں کئی بار اسے لاچار کر دیا، اس وقت اس کو محفوظ کیا۔ بابا کہا کرتے تھے کہ زمین ماں ہے اور پانی باپ ہے اور فصل اولاد ہے، اس نے کہا۔ عذرا نے آنکھوں میں محبت کی ساری مستی بھر کر اسے دیکھا اور ایک انجانے خیال سے مسکرائی۔ وہاں سے وہ جاسکو کی بڑھتی ہوئی باڑ کے ساتھ ساتھ لمبا چکر کاٹ کر باغ میں نکل آئے اور بل کھاتے ہوئے تنگ راستوں میں داخل ہوئے، جہاں انہوں نے کھلتے اور مرجھاتے ہوئے پھولوں اور پودوں کا معائنہ کیا۔ کھٹے اور لیموں کی شاخوں کی چھانٹی اور چنبیلی کی قطار کے نیچے نلائی کرنے کا حکم دے کر وہ واپس ہوئے۔ واپسی پر انہوں نے صبح کے 2 گلدستے بنائے اور اس وقت انہیں گزرتی ہوئی بہار کا احساس ہوا، اور انہوں نے ایک دوسرے سے ان وقتوں کا ذکر کیا جب 5 گلدستے بنانے پر بھی پودے اسی طرح لدے پھندے رہتے تھے۔ نعیم نے گرے ہوئے بے شمار خشک پتوں اور پھولوں کو زمین میں دبا دینے اور اس سے عمدہ کھاد تیار کرنے کی تجویز پیش کی، جسے عذرا نے یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ وہاں نمی اور سائے میں پڑے پڑے وہ خود بخود گل سڑ جائیں گے اور نلائی پر زمین میں رل مل جائیں گے۔ نعیم اپنی بیوی کی اس احمقانہ دلیل پر دل میں ہنسا۔ پھر وہ اپنے مخصوص پیپل کے درخت کے نیچے پہنچے اور ڈالیوں میں سے چھن کر آتی ہوئی دھوپ کی ناڑ میں مونڈھوں پر بیٹھ گئے۔ عذرا اون کے گولے سنبھال کر اس کے موزے بننے لگی اور نعیم نے مونڈھے پر کھسک کر ٹانگیں پھیلا دیں۔
لیکن اس سے پہلے کہ وہ صبح کا پہلا سگریٹ سلگاتا، کچھ یاد آنے پر اٹھا اور اندر جا کر لکڑی کی ایک تختی لایا۔ کئی روز سے یہ زیر بحث تھا کہ اس پر کیا لکھ کر پھاٹک پر لٹکایا جائے۔ ہر روز کسی فیصلے پر نہ پہنچ سکنے کی باعث اسے ملتوی کر دینا پڑتا۔ آج اس نے یہ کام ختم کر دینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس نے تختی مونڈوں کے درمیان لا کر رکھی تو عذرا نے مسکرا کر سلائیاں ایک طرف رکھیں اور جھک کر بیٹھ گئی۔ بڑی دیر تک وہ دونوں پچھلے دنوں کی تجویزوں پر غور کرتے رہے۔ نعیم اور عذرا، روشن مہر، مے فلاور اور اسی طرح کے کئی اور نام، لیکن اس سارے مباحثے کا کوئی مطلب نہ نکلا، اور جب ہر ایک نام اور ہر ایک سطر کسی نہ کسی وجہ کی بنا پر کسی نہ کسی طرف سے مسترد کر دی گئی تو انہوں نے ہار کر اس کا فیصلہ مویشیوں کے رکھوالے پر چھوڑ دیا جو کسی کام سے ادھر سے گزر رہا تھا۔ بوڑھے رکھوالے نے ان کے اصرار کرنے پر کسانوں کے انداز میں شرماتے ہوئے ایک سادہ سی سطر پیش کی جو دفعتاً ان دونوں کو بے حد بھا گئی اور وہ اس پر متفق ہو گئے۔ اسی وقت نعیم نے سیاہ روغن کے ساتھ تختی پر لکھا، یہاں نعیم اور اس کی بیوی رہتے ہیں، اور سوکھنے کے لیے دھوپ میں رکھ دیا۔ پھر اس نے سگریٹ سلگایا اور مسرت اور سکون کے ساتھ صبح کی دھوپ کو ٹانگوں پر پھیلتے ہوئے محسوس کیا۔ بنتے ہوئے عذرا بار بار اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ کوئی بات کرنا چاہ رہی تھی۔ نعیم اونگ رہا تھا۔ اس کا بھاری جسم مونڈھے پر پھیلا اور سر چھاتی پر جھکا ہوا تھا۔ دھوپ اس کی ٹھوڑی تک پہنچ چکی تھی اور ایک کان اور ایک گال تپش سے لال ہو رہے تھے۔ اوپر کے ہونٹ پر پسینے کے ننھے ننھے قطرے چمک رہے تھے۔ اس کا سگریٹ پیپل کے ایک زرد پتے پر گرا اور سگریٹ اور پتا دونوں راکھ ہو چکے تھے اور ان پر ایک مکڑی کا ایک باریک تار چمک رہا تھا۔ مونڈھے کی پشت پر ایک ننھی سی سبگز رنگ کی چڑیا بیٹھی تھی جو کبھی کبھی پھدک کر اس کے کندھے پر آ بیٹھتی، لیکن اس کی غنودگی میں جو دھوپ کی آرام دہ حرارت تازہ ہوا قوت بخش کھانے اور جسمانی آسودگی کا نتیجہ تھی۔ چڑیا کی مداخلت سے کوئی فرق نہ پڑا۔ قریب سے بہتی ہوئی نالی میں سطح آب پر دھوپ کی چنگاریاں برس رہی تھیں۔ آخر اس کی گہری نیند سے بے چین ہو کر عذرا نے اون کے گولے اور سلائیاں مونڈھے پر رکھیں اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ جھڑے ہوئے پتوں پر اس کے چلنے کی آواز سے نعیم کی آنکھ کھل گئی۔ اوہ، میں سو گیا تھا۔ دھوپ آ گئی تھی، عذرا نے سرسری طور پہ کہا، پھر وہ بے چینی سے مڑ کر باغ میں داخل ہو گئی۔ دیر تک وہ خنک سایہ دار راستوں پر گھومتے رہے۔ دھوپ میں اٹھنے کے بعد درختوں کا سایہ انہیں آرام دہ اور بھلا محسوس ہوا۔ دوپہر سے پہلے کا آسمان روشن اور چمکدار تھا اور فضا بے حد خاموش اور شانت۔ راستوں کے ساتھ ساتھ پانی کی نالیاں اپنے مخصوص دھیمے شور کے ساتھ بہہ رہی تھیں اور درختوں کی چوٹیوں پر اڑتی ہوئی سبز چڑیوں کے پر دھوپ میں چمک رہے تھے۔ ہریالی اور سکون کے اس لمحے میں اگر کسی جاندار کے دل میں بے چینی تھی تو وہ عذرا تھی۔ لکڑی کے پھاٹک پر جھک کر وہ بولی، جلیانوالہ باغ کا واقعہ سنا؟ ہاں، نعیم نے کہا، مگر مجھے تفصیلات معلوم نہیں ہیں۔ بہت آدمی مرے؟ 1000 کے قریب موتیں بتلاتے ہیں۔ ابھی تو مارشل لا لگا ہے، مگر بلیک آؤٹ۔ پنجاب میں ہر طرف سے داخلہ بند ہے۔ وہ لکڑی کے جنگلے پر جھکی رہی۔ نعیم سامنے فصلوں میں سے گزرتی ہوئی ایک جوان کسان عورت کو دیکھ رہا تھا۔ عورت نے سر پر مٹی کا دونا اور روٹیوں کی چنگیر اٹھا رکھی تھی اور پکی ہوئی فصل میں سے گزرتے ہوئے اس کا سر اور کندھے نظر آ رہے تھے۔ ایک کوا بڑی آہستگی سے چنگیر پر آ بیٹھا اور روٹیوں میں چونچ مارنے لگا۔ نعیم مسکرا کر اس وقت تک کوے اور عورت کو دیکھتا رہا جب تک کہ وہ نظر سے غائب نہ ہو گئے۔ شاید خلافت کے سلسلے میں ہوا۔ پھر اس نے کہا، خلافت اور رولٹیک؟ ہاں، تم نے تو اب اخبار پڑھنا بھی چھوڑ دیا ہے، تمہیں رولٹیک کا بھی نہیں پتہ۔ عذرا نے جھلا کر بات ختم کر دی۔ نعیم ناک کو چھو کر شرمندگی سے ہنسا۔ رولٹیک؟ دراصل میں مصروف تھا۔ مصروفیت کی بات نہیں، تم تو یوں ہی لاتعلق ہو جاتے ہو، عذرا نے تیزی سے کہا اور چل پڑی۔ دونوں آگے پیچھے چلتے ہوئے آ کر مونڈھوں پر بیٹھ گئے۔ عذرا موزے بننے لگی اور نعیم نے سگریٹ سلگایا، لیکن جلد ہی عذرا سلائیوں پر الٹے سیدھے ہاتھ مارنے لگی اور اس کی ذہنی کشمکش اوپر آ گئی۔ اس نے جلد کئی بار نعیم کی طرف دیکھا، آخر دونوں ہاتھ گود میں رکھ دیے۔ تم جنگ پر سے لوٹ کر 2 سال تک کیا کرتے رہے؟ اس نے پوچھا۔ میں
कांग्रेस की तरफ काम करता रहा। वो फिर सिलाइयों पर झुक गई। क्यों? नईम ने पूछा। मुझे इल्म है। फिर? अब क्यों नहीं जाते? नईम ने ताज्जुब से उसे देखा। गुनूदगी जो अभी तक उस पर छाई हुई थी दफतन गायब हो गई। पगली हो? तुम्हें छोड़कर मैं कहाँ जाऊँ? अज़रा ने सर उठाकर अपनी भूरी मुस्तरिब आंखों से नईम को देखा। क्यों? क्या हिंदुस्तान आज़ाद हो गया है? नईम के दिल में एक बहुत पुराने खौफ ने सर उठाया और वो उठ खड़ा हुआ। अमन और सुख की इस घड़ी में एक फ़र्द वाहिद के इस्तराब और बेचैनी ने मुतअद्दी बीमारी की तरह हर शय को गिरफ्त में ले लिया था। नईम ने पीपल के तने पर हाथ रखकर नाली में थूका। उसके सीने में एक भारी बेनाम सी खलिश उभर रही थी। अज़रा उसके पास आकर खड़ी हुई। नईम, उसने आंखें उठाकर कहा, और नईम ने देखा कि उन में उस औरत की हज़ार औरतों की भरपूर कुव्वतें यकजा थीं। इंतहाई कोशिश से वो ज़रा सा मुस्कुराया। चलो चलें, अज़रा बोली। कहाँ? अमृतसर। दोनों हैं? नईम। अज़रा, ये ज़िंदगी आसान नहीं है, तुम नहीं जानती, लेकिन इतनी दिलचस्प है। इस बार मैं दिल्ली गई थी तो डिसाई सिस्टर्स ने विदेशी माल की दुकानों पर पैकेटिंग की थी। उनकी तस्वीरें सारे बड़े बड़े अखबारों और रिसालों में छपी और जहाँ भी मैं गई उन्हीं का तस्करा रहा। हर मौके पर, हर पार्टी में। तुम कांग्रेस पार्टी के मेंबर हो, हम आसानी से जा सकते हैं। नहीं, हम दोनों हैं। नहीं। उसने लजाजत से दोनों हाथ उसके बाजू पर रखे। मैं इस जगह से उकता गई हूँ। नईम ने उसके कंधों के गिर्द बाजू लपेटकर अपनी तरफ खींचा और मुस्कुराकर बोला, अच्छा। रास्तों के साथ साथ नालियों में बहता हुआ पानी खामोश फिज़ा में अपनी मध्यम मौसीकी बिखेरता हुआ रहा, और उसके ऊपर उसी खामोशी से इंसानी ख्वाहिशात की आफत ने नईम और अज़रा को अपनी गिरफ्त में ले लिया और वो खुशी खुशी जाकर मोढ़ों पर बैठ गए। जहनी और आसाबी आसूदगी के इस वक्त में नईम ने अपनी बीवी की बात को लापरवाही से सुना और टाल दिया, लेकिन आने वाले दिनों में अज़रा के हवास पर उस ताकतवर ख्वाहिश का जादू सवार रहा, और हर काम और हर बात उसने बेख्याली और बेदिली से की, सवाए इस एक बात के। यहाँ तक कि आहिस्ता आहिस्ता नईम पर भी उसका रंग चढ़ने लगा। वो इस इंक्वायरी कमेटी में शामिल कर लिया गया जो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने गैर सरकारी तौर पर अमृतसर फायरिंग की तफ्तीश के लिए मुकर्रर की थी, और मार्शल लॉ की पाबंदियां हटते ही वो अमृतसर पहुंचे।